अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर ताहिरा और प्रोग्राम है सेहत सब के लिए। क्योंकि आज ईद का पहला दिन है तो ये है सेहत सब के लिए का ईद स्पेशल। आप सबको ईद बहुत बहुत मुबारक हो। अब ईद पे होता क्या है? ईद पे होता ये कि हमारा फोकस होता है कि हमने नमाज पढ़ी, उसके बाद कोई कुर्बानी के लिए जा रहा है, कोई कुर्बानी करके आ चुका है, कोई बांट रहा है, लेकिन सब के सब खा जरूर रहे हैं। वो नाश्ते से शुरू होते हैं और रात तक बल्कि 3 दिन तक खाते ही रहते हैं। और जहाँ से खाते हैं और जहाँ खाने ने जाना होता है, ये दोनों जगह खूब मुतासिर होती है। इसलिए हमने सोचा कि क्यों ना आज हम अपने स्टूडियो में बुलाएं एक डेंटिस्ट, क्योंकि वहाँ से आप खाएंगे, और एक गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट वहाँ से हजम करेंगे। तो हमारे साथ है डॉक्टर मुनाफ जो कि डेंटिस्ट हैं, दांतों के डॉक्टर हैं, और हमारे साथ है गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट डॉक्टर राबिया। आपको पता है ना, सारी इमरजेंसीज भर जाती हैं इन दिनों में और डॉक्टर्स मिल नहीं रहे होते, और लोग हैं कि वो खाना छोड़ते ही नहीं। तो हम शुरुआत आपसे करते हैं, नहीं पहले तो इनसे शुरुआत करनी चाहिए क्योंकि खाना खाना यहाँ से और फिर जाना वहाँ तक है। तो मुझे बताइए डॉक्टर मुनाफ, पहले हम बीमारी की बात नहीं करेंगे, आप इस हुलिये में क्यों हैं? हुलिया इसलिए क्योंकि अब नेक्स्ट जो है वो कुर्बानी का वक्त अब आएगा। अच्छा, तो आप अभी कुर्बानी के लिए जा रहे हैं? Yes, this was too early for us, तो अभी जाके इंशाल्लाह कुर्बानी होगी। हाँ तो आप मुझे बताएं, आपका ईद का दिन वैसे टिपिकली होता कैसे? बाद में हम चबाने पे आएंगे और खाने पे आएंगे, लेकिन ईद के दिन आप करते क्या है? ईद, बड़ी ईद तो इट्स ऑल अबाउट विद द एनिमल। तो आप जो है बस आप कसाईयों के पीछे भाग रहे, आपने जो है ना बकरा ज़िबा कराना है और उसके बाद सारा तो मुझे पता है, ये लोग जब जाते हैं मंडी तो वो मुंह खोल खोल के देख रहे होते हैं जानवर का, तो आप तो वैसे ही मुंह खोल रहे होते हैं हमेशा लोगों का, तो क्या आप भी मुंह खोल के देखते हैं? धोंधा होना जरूरी है। तो क्यों जरूरी होता है? बिकॉज the two teeth which show I'm not a vet, but the two teeth which show they show the age of the animal. तो मतलब आप दांत देख के बता सकते हैं कि कौन कितना बूढ़ा है? हाँ जी, तो लोगों में भी बता सकते हैं आप, जो जितने भी हम फिलर बोटॉक्स कर लें, आप दांत देख के बता देंगे हमारी उम्र क्या है? काफी असलियत बताते हैं सारों की। तो सारे सच जो है वो दांत बता सारे सच तो आपने फिर क्या दोंदा लिया है, क्या लिया है? ये हमारा दोंदा ही होता है। अच्छा, ठीक है। यंग जवान जानवर इज बेटर देन, ये मत कह भाई, ये तो हम सब के लिए बड़े बड़े उसकी वो है कि सिर्फ हर चीज में जवानी ही मैटर करती है एट द एंड ऑफ द डे। अच्छा, तो आप बताइए कि फिर ईद का टिपिकल डे बच्चे क्या करते हैं? एक्चुअली बच्चों के लिए ईद बच्चों की होती है, बड़ों की ईद नहीं होती। ये तो मजदूरी वाली ईद है, जिसके अंदर आप बेसिकली हम गोश्त के साथ ही हैं, आपने हिस्से बनाने हैं, रिश्तेदारों में बांटने हैं, आपने गरीबों में बांटने हैं। तो ये बड़ी कश्मकश वाली ईद है। अच्छा, अब जो सब लोग बोटियां चबाने लगे हैं, हड्डियां चबाने लगे हैं, सुबह सुबह कलेजी हो जाएगी उसके बाद, तो ये क्या दांतों में इसका क्या असर होने वाला है? हमारे डेंटिस्ट्री तो आफ्टर बड़ी ईद बहुत बेहतर हो जाती है। अच्छा, तो आपकी तो चमकने वाली है खूब इनकी प्रैक्टिस जो है ना ईद के बाद। हमारे यहाँ लोगों को फ्लॉसिंग की आदत नहीं, हमारे यहाँ लोगों को दांतों का ख्याल रखने की आदत नहीं। गोश्त बहुत जल्दी मुंह में गलता है, जिसकी वजह से मसूड़े बहुत जल्दी फूल जाते हैं। सो बड़ी ईद के बाद गम डिजीज बहुत ज़्यादा प्रीडोमिनेंट होती है, एंड उसी सिलसिले में फिर आगे। तो गोश्त क्या फंस जाता है? बोटियां फंस जाती हैं, उसको फंसी हुई बोटी को निकालना कैसे? लोग तो वो लटकी हुई बोटी के साथ भी तस्वीरें खिंचा रहे होते हैं, ये कर रहे होते हैं, बोटी लटक रही होती है। इट्स ट्रैजिक, बट हाँ ये बात सच है। लेकिन मेरे ख्याल से फ्लॉसिंग की जाए बेहतर है, वाटर पिक इस्तेमाल कर लें वो बेहतर है। लेकिन हमारे यहाँ ये दांतों का मसला तो बाद में ही आता है, ठीक है, ये आखिरी मसला होता है जो कि लोग सोचते हैं इसके बारे में। लेकिन ये है कि हाँ, हाइजीन बहुत जरूरी है। चले, हमने चबा भी लिया, अब आते हैं खाने पे। अब गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट को तो हर कोई ढूंढ रहा होता है, सुबह से शुरू हो जाते हैं कि भैया पेट में दर्द हो गया, इतना ज़्यादा खा लिया, क्या करें? तो आप बताइए कि क्या है, आप क्या कहती हैं कि किस फॉर्म में गोश्त को खाना सबसे अच्छा है, ताकि जितने भी लोग सुन रहे हैं वो ये गलती ना करें, क्योंकि डॉक्टर तो होंगे नहीं। एग्जैक्टली। देखिए, सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट है, आपने बताया गोश्त को किस फॉर्म में खाना जरूरी है। ठीक है, एक तो गोश्त का सबसे पहले तो आप ये जल्दी मत करें गोश्त को खाने की। अच्छा। क्योंकि देखिए, जिस तरह हमारी बॉडी में कुछ बायोकेमिकल चेंजेस गोश्त में भी होती हैं। आफ्टर जब आप उसको ज़बा करते हैं जानवर की अपनी बॉडी में कुछ चेंजेस हो रही होती हैं, तो सब थोड़ा सख्त हो जाता है गोश्त। जैसे हमारा कॉन्सेप्ट है गोश्त गल नहीं रहा, तो उसको हम हर तरीके से गलाने की कोशिश करते हैं। तो थोड़ा सा उसको एक तो टाइम दें, और उसको प्रॉपरली कुक्ड कवर्ड हम यूज़ करते हैं। उसमें ये कि नरम गोश्त हो और कोशिश करें छोटे पीसेज हो। अच्छा, एक तो ये ना कि हमें होता है कि गैस्ट्रो के मसाइल बहुत ज़्यादा। दूसरा, आई एम श्योर डॉक्टर कैन ऑल्सो कंफर्म दैट कि मोस्टली लोग गले पे फंसने की वजह से भी आते हैं। अच्छा, खुराक की नाली में अक्सर जो है ना वो गोश्त फंस जाता है, और वो उसमें हम यही रिकमेंड करते हैं कि वो ये भी काफ़ी यही इमरजेंसी की बेसिकली सूरत हाल होती है। अच्छा। इन्फेक्शन को तो वी कैन टैकल और वो हो जाता है, ईजिली मैनेज हो जाता है। जो पेट के आंतों के इन्फेक्शन होते हैं जो कि बहुत कॉमन होते हैं,
وہ اسی لیے ہوتے ہیں کہ اگر آپ بہت زیادہ مقدار میں گوشت کھا رہے ہیں، لیکن گوشت کی بوٹیاں پھنسنا زیادہ ایک ایمرجنسی ہوتی ہے کہ آپ کی خوراک کی نالی میں پھنس جاتی ہے. اس کے لیے ہم یہی ریکمینڈ کرتے ہیں ایک تو نرم گوشت ہو، صحیح طرح اس کو گلا لیں، ابال لیں، یا پکانا ہے آپ نے اس طرح. سیکنڈلی چھوٹی بوٹیاں، چھوٹے پیسز یوز کریں. تو یہ تو کسائی کے لیے ہے نا، تو آپ نے اپنے کسائی کو آپ تو قربانی کر چکی ہیں کیونکہ آپ تیار ہو کر آئی ہیں. بالکل. تو آپ بتائیے کہ کسائی کو بولیں کہ بھائی چھوٹی چھوٹی آپ نے بوٹیاں کاٹنی ہیں. چھوٹی بوٹیاں کریں، اور اگر اس سے نہیں بھی ہو سکی تو بعد میں پکانے سے پہلے آپ اس کو تھوڑا سا اور چھوٹا کر لیں. اچھا ایک اور چیز سب سے بڑھ کے یہ ہوگا کہ آرام سے کھائیں، آرام سے کھائیں، چبا کے کھائیں. جی پراپرلی اس کو چیو کریں، چبا کے کھائیں، اس کو آرام سے کھائیں تاکہ آپ کے دانتوں کے مسائل بھی کم ہو اور باقی مسائل بھی کم ہو. اور سیکنڈلی بہت امپورٹنٹ چیز کہ آپ تینوں ٹائم گوشت مت کھائیں. نہیں وہ تو فرض ہوتا ہے، ہم نے صبح بھی کلیجی کھانی ہے، نہاری کھانی ہے، پائے کھانے ہیں، دوپہر میں بریانی کھانی ہے، رات کو کڑھائی کھانی ہے، پھر کیا کریں؟ نیچر نے نا آپ کی آنتوں کو ہر چیز کے لیے ایک پراپر طریقہ بنایا ہے کہ آپ کتنی مقدار میں ایک چیز ہضم کر سکتے ہیں. سرونگ سائز کا کانسیپٹ آج کل بہت کامن ہے کہ لوگ مور اویئر دے اباؤٹ مور اوور ڈائٹری موڈیفیکیشن آل دیٹ. تو سرونگ سائز یہ ہوتا ہے کہ آپ 100 گرام گوشت ایک ٹائم پہ ہماری آنت ہضم کر سکتی ہے. اچھا سوچے، اور ہم تو پتہ نہیں کتنے کلو کھا جاتے ہیں نا، پورا بکرا کھا رہے ہوتے ہیں. کانسیپٹ کہ آپ تھوڑا کھائیں، 100 گرام سے. ہاں اگر آپ پراپر نہیں بھی کر سک رہے تو ایٹ لیسٹ آپ یہ کوشش کریں کہ تینوں ٹائم گوشت نہ کھائیں. اچھا پہلے ڈاکٹر رابعہ آپ بتائیں کہ آپ پکا کر کیا آئی ہیں، آپ کیا پکاتی ہیں؟ پکانے کا تو میرا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ کوکنگ کسی کی اچھی ہوتی، میری اتنی اچھی نہیں، تو آئی ایم ناٹ گڈ فار دیٹ. تو پکانے اسپیشلی عید پہ تو گھر ہوتا ہے کہ گھر کے بڑے جو ہماری امی ہوتی ہیں وہ کافی اسپیشل کچھ ڈشز ہوتی ہیں. ان کی کون سی اسپیشل ڈش ہے؟ سب سے امپورٹنٹ تو یہ پلاؤ بہت اچھا بناتی ہیں، گوشت کا پلاؤ بہت اچھا بناتی ہے. ٹریڈیشنل ڈش ہماری فیملی میں ڈش ہوتی ہے نا وہ والی ہے، اور اس طرح کی چیزیں بناتی ہیں. اور میٹھا میں بھی ہم کھاتے ہیں کیونکہ آئی ایم آلسو فونڈ آف ویری میٹھا. گوشت کا کوئی میٹھا ہو سکتا ہے؟ گوشت کا نہیں، میٹھا جنرلی ڈیزرٹ کی بات کر رہی ہوں. بالکل بالکل. پرسنلی آئی ڈونٹ لائک ریڈ میٹ. اچھا آپ کھاتی نہیں، چلیں آپ تو ہو گیا پھر آپ. اچھا آپ ان لوگوں میں سے، آپ کو پتہ دعوت میں آپ رکھتے ہیں سارا عید الاضحیٰ پہ، اور وہ آگے سے کہتی ہیں نہیں ہم تو گوشت نہیں کھاتے. بھائی پھر آپ آئے کیوں ہیں عید کی دعوت پہ؟ ہاں ایک چکن کی ڈش ہوتی ہے اسپیشلی، تو ہوتا ہے. ہاں جی چکن بیچارے کو بھی چھوڑ دیں، کچھ لوگ چکن بھی دیکھا جائے نا تو ریڈ میٹ از فار بیٹر دین چکن. دیکھیں اگر آپ نیچرل ڈائٹ کی بات کریں تو بیف اینڈ مٹن از بیسیکلی ہمارے جسم میں بہت، ہمارے جسم کے لیے بہتر ہے. بیٹر فارم پروٹین بیسیکلی. پلس چکن تو سارا آج کل تو چکن ایکچوئل ریئل چکن تو ملتا ہی نہیں. آپ دیکھیں جو چکن مل رہا ہوتا ہے وہ تو لیب گرون ہوتا ہے، وہ تو بیچارہ انڈے سے نکلا، اس کو جلدی کیا، اور پھر ہارمونز اور اس کی وجہ سے PCOD وغیرہ. اور پلس دیکھیں اگر ٹریڈیشن بھی دیکھیں آپ، اگر آپ انسانی سفر دیکھیں پورا اوور ٹائم، تو گوٹ اینڈ کاؤ آر the only two meats. باقی تو سارے جو ہمارے دانت ہوتے ہیں بڑے شارپ سے، یہ اسی لیے تھا نا کہ پہلے کچا گوشت کھاتے تھے. کینائنز جو ہمارے کینائنز تھے وہ ان کی شارپنس تھی اسی وجہ سے کہ وہ آپ ٹیئر کر رہے ہیں، آپ کھا رہے ہیں، بائٹ کر رہے ہیں. اب آپ آہستہ آہستہ اگر نوٹ کریں تو canine sharpness is actually reducing. Mine too. اچھا آپ کی گسری. تھوڑا سا یہ بتائیں کہ آپ کون سا باربیکیو کرتے ہیں؟ یہ تو دیکھیں میں نے دیکھا ہے کہ آپ نے نا، انہوں نے ڈاکٹر مناف نے اپنے جو کلینک ہے اس میں بڑی خوبصورت سا نا ایک بون فائر کیا ہوا ہے، ایک جگہ ہے بیٹھ کے، وہ ہمیشہ ہی باربیکیو ہوتا رہتا ہے. تو پھر باربیکیو میں کیا بناتے ہیں؟ Simple boties, that's it. ہاں یعنی we need boneless, we need good marination and steaks. اچھا انہوں نے بولا کہ بہت تھوڑی سی دیر لگانا چاہیے. بہت سارے لوگ آج کل یہ بھی ہے نا بڑے فیشن میں کہتے ہیں ہم قربانی کا گوشت نہیں کھاتے، جو کہ بہت برا لگتا ہے. اب یہ اس میں آپ یہ تھوڑا سا بتائیے، کہتے ہیں نا کہ جانور کو لٹکا کے رکھیں تاکہ آپ جتنی زیادہ دیر اس کا خون جو ہے وہ نکل جائے، اور پھر اس کو میرینیٹ کریں تو ایسے آپ کو کوئی اسمیل کوئی ایشو نہیں آئے گا. It's the blood. اگر آپ دیکھیں جب آپ مارکیٹ سے جب آپ گوشت لیتے ہیں تو it has been hanging for a very long time. وہ پڑا ہے ادھر، لٹکا ہوا ہے، وہ چل رہا ہے ادھر. آپ جلدی سے اس کو جو ہے نا اس کے پیسز بنا کے you want to get away with things. لیکن اگر آپ اس کو پراپرلی ڈرین کرتے ہیں تو گوشت میں اسمیل نہیں آئے گی. آئی ڈونٹ تھنک سو آنی چاہیے. تو بیسکلی اب آپ جائیں گے، اب آپ کاٹیں گے، اس کو ذبح کریں گے، اس کے بعد آپ اس کو لٹکا دیں گے، پھر کتنی دیر بعد کھائیں گے؟ وی ڈو، ہمارا بیل ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے، سو ہمیں لٹکانے والا کانسیپٹ نہیں ہے. لیکن بٹ the tenderloin, the steaks which come out of it, I'm actually mouth watering right now. so it's going to be a good experience. چلیں سر. اچھا آپ بتائیے ڈاکٹر رابعہ کہ آپ کی فیملی کے ساتھ کیا سیلیبریشن رہتی ہے؟ پکا لیا، کھا لیا. ویسے عید پہ کیا ہوتا ہے؟ آپ لوگ فیملی جاتی ہے یا لوگ آپ کے گھر آتے ہیں، یا کیا مطلب ملنے جلنے میں کیا اسٹریس ہوتا ہے؟ روٹین میں ہمیں ٹائم نہیں ملتا، کیونکہ ہماری روٹین سب کی ایسی ہوتی ہے کہ آئی ایم شیور یو بی اویئر کہ ہم بالکل ٹائم نہیں ملتا کہ آنے جانے کا.
تو موسٹلی ریلیٹیوس کے جن کے سارے شکوے ہوتے ہیں نا پورے سال کے کہ کسی کی اپنے شادی اٹینڈ نہیں کی کہ یہاں نہیں جا سکے وہاں نہیں جا سکے, تو پہلے تو ان کے سارے شکایات اب دور کرتے ہیں جا کے ریلیٹیوس کے ہاں ادھر جانا. اور موسٹلی 3 days تو یہی چلتا رہتا ہے. اور جیسے انہوں نے بتایا کہ گوشت کو ریلیٹیوس کو دینا اور بانٹنا, یہ سب چیزیں ہوتی رہتی ہیں. اچھا, میں نے یہ سوال اس لیے کیا کہ آج کل بہت سارے لوگوں کو نا IBS ہو جاتا ہے, اور IBS ہے کہ اسٹریس ریلیٹڈ ہے, کیونکہ وہ ہر وقت اسٹریس میں رہتے ہیں. اور عید اللہ تعالیٰ نے ایسی سیلیبریشن رکھی ہے کہ اگر آپ ملیں گے, ایک دوسرے سے ملیں گے, تو مینٹل ہیلتھ بھی آپ کی صحیح ہوگی. تو یہ تھوڑا سا یہ کنیکشن ضرور بتائیے کہ جب آپ لوگوں سے ملتے ہیں, بانٹتے ہیں, اسپیشلی اور لوگوں میں بھی بانٹتے ہیں گوشت, تو جو سینس آف سیٹسفیکشن آپ کو ملتا ہے وہ اصل میں آپ کی آنتوں کے لیے بھی اچھا ہے. ایگزیکٹلی, آپ کی گٹ کو امپروو کرتا ہے. IBS بیسیکلی اس میں 2 ہی ٹریگرز ہوتے ہیں, یا تو آپ کا فوڈ ہوتا ہے یا آپ کا اسٹریس ہوتا ہے. فوڈ سے مراد کچھ لوگوں کو نا فوڈ الرجیز ہوتی ہیں, وہ بھی ایک IBS کی ایک ٹائپ ہوتی ہے کہ آپ کی آنتوں کی حرکت متاثر ہو رہی ہوتی ہے بیسیکلی. اور جب آپ کی آنتوں کی حرکت متاثر ہوگی, آپ کے گٹ کے فلورا یعنی کہ آپ کے جو بیکٹیریاز ہیں وہ بھی, جو آپ کے ہیلدی بیکٹیریا نان ہیلدی بیکٹیریا ہوتے ہیں وہ متاثر ہو رہے ہوتے ہیں. لیکن جن لوگوں میں مین ٹریگر اسٹریس ہی ہے کہ اسٹریسفل پرسنالٹی ہے یا اسٹریسفل لائف اسٹائل ہے, وہ کافی حد تک امپروو ہوتا ہے اس کے ساتھ. اور ہم نے جب بھی IBS کا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں 2 ہی چیزیں بتاتے ہیں. میڈیسن آپ کا اتنا ہیلپ نہیں کرتی, ہم ڈاکٹر کی لائف اسٹائل بہت امپروو آپ کو ہیلپ کرتا ہے کہ آپ کا ہیلدی لائف اسٹائل ہو, آپ کی سوشل لائف اچھی ہو, آپ کی مینٹل ہیلتھ اچھی ہو. اس میں یہ سوشل لائف کے لیے آپ کیا کرتے ہیں ڈاکٹر مناف؟ میں تو ویری سوشل, آپ تو ہر کسی سے راستے میں دوستی کر لی ہے نا. I like meeting people. And you're right, when you meet people, there's an endorphin release. There's a dopamine goes high. You're more relaxed, you're more connected. تو آپ نے اپنے دل میں سے ہر قسم کا جو گرج ہے وہ نکال کے اپنے سارے رشتہ داروں کو منانا ہے اور ملنا ہے. لائف از ٹو شارٹ. آپ نے یہ دیکھیں, یہ گرجز والا جو کانسیپٹ ہے مجھے نہیں سمجھ آتا. بالکل ٹھیک ہے, چھوٹی سی زندگی ہے. اب وہ ایک نا ایرسٹوٹل کا پیراڈاکس بھی ہے کہ پاسٹ اور ہاں ایگزیکٹلی ارسطو اردو پروگرام ہے تو تھوڑا سا اردو بولنا پڑے گا. یعنی کہ پاسٹ اور فیوچر تو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. پریزنٹ از اے ویری اسمال لائن. تو آپ اس کے اندر بیٹھ کے بھی گرجز اگر رکھیں, واقعی ہمیں تو کل کا پتہ نہیں ہے, نہ ہم نے گزرا ہوا کل دیکھا ہے, نہ آنے والا دیکھا ہے. آج آپ کے پاس ہے اور اس لیے اس کو پریزنٹ بھی کہتے ہیں. پریزنٹ اور وہ گفٹ ہے, تو اس کو آپ نے یو ہیو ٹو میک دی بیسٹ آف اٹ. عید از دی بیسٹ ٹائم فار اٹ بیکاز اٹس دی ڈے آف سیکریفائس, اٹس دی ڈے آف اپریشیٹنگ اللہ نے آپ کو کن کن چیزوں سے نوازا, اور جو آپ کے ریلیٹیوز ہیں اینڈ آف دی ڈے وہی آپ کی بیکنگ ہے. تو آپ نے جیسا بھی ہے, جو بھی صورتحال ہے, لیٹ اٹ گو, انجوائے اٹ, اٹس عید, ہیو فن. اچھا, انڈورفنز آپ نے کہا کہ رشتہ داروں سے ملنے سے, آپس میں خوشیاں بانٹنے سے تو ملتے ہیں, لیکن ایک اور چیز سے بھی ملتے ہیں, اور وہ ہے آپ نے ڈولے وولے کافی بنائے ہوئے. تو مجھے بتائیے جو ایکسرسائز کے لیے آپ کیا کرتی ہیں, اور پھر ان کی ایکسرسائز روٹین تو پوری کی پوری سنیں گے. ایکسرسائز کے لیے یہ ہے کہ میں آئی ایم ناٹ جم فریک پراپرلی, سب وہ کرتے ہیں, دیٹس اے بیڈ تھنگ ایکچولی. ہونی چاہیے کہ ورک آؤٹ آپ کے لیے امپورٹنٹ ہوتا ہے. بالکل. اور ورک آؤٹ کا یہ کانسیپٹ نہیں صرف ہم واک کریں یا جاگنگ کریں. مسل ایکسرسائز, مسل اسٹرینتھ از ویری مچ امپورٹنٹ, اسپیشلی جب آپ کی ایج کے ساتھ ساتھ آپ کو مسل اسٹرینتھ بہت چاہیے ہوتی ہے. اور وہ آپ کو الٹیمیٹلی جا کے نا آپ کا کیٹابولزم باڈی میں اسٹارٹ ہوتا ہے, کافی چیزیں ہوتی ہیں. دیٹس ویری امپورٹنٹ. اسٹرینتھنگ ایکسرسائز کا ورڈ ہم یوز کرتے ہیں, فزیوتھراپسٹ یوز کرتے ہیں, وہ کافی امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ آپ کی باڈی ویٹ پہ ایکسرسائز جو ہوتی ہیں وہ تو آئی ایم بیڈ, آئی ایم ٹرائنگ کہ میں اس کو فالو کروں, میں نہیں کر پاتی, لیکن موسٹلی واک یا جاگنگ یا ٹریڈ مل ہی ہو جاتا ہے. تو جیسے عید کے دن ہے, لوگ کھاتے ہیں اور کھاتے ہی جو ہے وہ سو جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور بالکل ہلتے نہیں ہے پورا دن یا ٹی وی کے آگے یا فون کے آگے. اور ہمارے یہاں اب یہ پارکس میں جانا جیسے ہم کرتے ہوتے تھے, کرکٹ کھیلنا, یہ سب تو بالکل ہی ختم ہو گیا ہے. تو آپ بتائیے, گرمی تو ہے اور آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز بھی کم ہے, لیکن عید کے دن ایسی کون سی آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز آپ کر سکتے ہیں, اور تھوڑی سی اپنی روٹین بھی بتائیں, لوگ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی طرح مسکولر ہو جائے. جہاں تک یہ گرمی کا سوال ہے باہر کھیلنے سے, ہماری دفعہ بھی گرمی تھی جب ہم بچے تھے, ہم باہر کھیل رہے ہوتے تھے. اتنی نہیں پتہ, مجھے لگتا ہے کہ سوشل میڈیا از دا بیسک پرابلم. بچے جو ہے نا اسکرین ٹائم بہت زیادہ ہے ان کا, جس کی وجہ سے باہر نہیں جاتے. کیٹالزمک ایکسرسائزز بڑی اچھی ایکسرسائزز ہیں, جو سیلف باڈی ایکسرسائزز ہیں کہ آپ پش اپس کریں, سٹ اپس کریں, پل اپس کریں, اینڈ دے آر ویری افیکٹو. بٹ muscle building is mandatory after the age of 40. That is extremely important because after 40 you're losing muscle mass continuously. Every 30 minutes of exercise increases your life by 3 hours. Oh my God, can you believe that? That's the basic statistics. اب ہمارا belief system تھوڑا سا مختلف ہے, موت لکھی ہوئی ہے, جب آنی ہے آنی ہے, لیکن
मरते हुए भी बंदा अगर फिट हो तो ज़्यादा बेहतर है। फिट वाकई फिट होना तो बहुत जरूरी है कि आपको जो कपड़े आपने पहने हैं वो भी आप पे अच्छे लग रहे होते हैं, और आप अपने बारे, अभी हम जैसे बात कर रहे थे और हम डॉक्टर राबिया को बता रहे थे, हम उनसे सीनियर है और वो कह रही थी कि नहीं डॉक्टर मुनाफ आप बिल्कुल भी नहीं लगते, तो उसका यही ये अब हमने बता दिया, आप आपकी एज नहीं बताएंगे लेकिन ये राज बता दिया आपकी फिटनेस का। तो वैसे थोड़ा सा डॉक्टर मुनाफ ये बताइए कि जैसे सुबह उठते हैं तो कौन सी एक्सरसाइज करनी चाहिए कि यू गो गेट गोइंग, क्योंकि लोग देख रहे हैं अभी ईद की छुट्टियां भी हैं तो वो आज से अपनी रूटीन बना लें, ईद रेजोल्यूशन कर लें कि हमने ना बिल्कुल जो है ना। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपका बॉडी स्ट्रक्चर क्या है और आप किस तरह चाहते हैं एक्सरसाइज करना, या आपकी रूटीन कौन सी सूट करती है आपको। मेरी ज़रा थोड़ी सी काफ़ी डिफरेंट सी रूटीन्स हैं, तो दे आर नॉट ह्यूमन। अच्छा तो ये कौन सी मखलूक है? जो क्योंकि मेरा सुबह जिम है, शाम को कार्डियो है, तो वो इट्स अ गुड मिक्स। अच्छा, अब आप देखें कि जो डेंटिस्ट होता है वो हमेशा झुक के काम कर रहा होता है, तो उसकी कमर पे भी कितना ज्यादा स्ट्रेस पड़ा होता है, लेकिन उस झुकने के बावजूद अगर कोई स्ट्रेंथ है तो वो इसीलिए है कि वो खूब सारी एक्सरसाइज करें। अच्छा डॉक्टर राबिया, आप बताइए कि आपने आज तो बहुत ही हल्का सा रंग पहना हुआ है, बड़ी प्यारी प्यारी गर्मी की मुनासबत से आप तैयार हुई हुई हैं, और मैंने तो बहुत ही भड़कीला कर लिया, लेकिन आप क्या ज्यादा तैयार होती हैं? आपको पसंद है बहुत ज्यादा हार सिंगार? लड़कियों को तो पसंद होता है। हाँ, लेकिन मुझे इतना पसंद नहीं है पर्सनली स्पीकिंग, क्योंकि एक तो गर्मी बहुत है, आपने सब बताया, और मैनेज करना, कैरी करना मुश्किल हो जाता है इतनी गर्मी में। और वैसे भी आजकल तो हर चीज़ में सिंप्लिसिटी चल रही है ना। नहीं, ये तो बहुत अच्छी बात है, चल नहीं रही लेकिन आपने अपनाई भी है, ये तो बहुत ही खूबसूरत बात है। तो आप लड़कियों को बताइए, जो ज़्यादातर लड़कियां जो आजकल बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स का शिकार होती हैं, सोशल मीडिया पे फिल्टर वाली चीज़ें देख रही होती हैं जिसमें अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस होते हैं, उन बच्चियों को ज़रूर बताइए कि ये जो बिल्कुल फाके करना है, या आजकल लोग ओजेम्पिक जो है अपने आप को लगाए जा रहे हैं, वेट लॉस की तरफ अननेचुरल वे से जाना कितना डेंजरस है फॉर द गट एंड फॉर यू एज अ होल। एक तो देखिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आप कोई भी अच्छी, अगर हम कोई एग्जांपल लेना चाहें, कोई भी अच्छी रिसर्च अगर हम उठा के पढ़ लें, कोई भी अच्छी जितना वर्कअप हुआ है डाइट पे या डाइट उस पे, एक्सरसाइज पे, सब चीज़ों पे, कहीं पे आपको ना कोई हर जगह पोस्चर कंट्रोल की बात हुई है, हर जगह ये बात हुई है कि ईट लेस एंड वॉक मोर, और हदीस में भी तो है कि अपनी भूख में एक हिस्सा रख के खाएं। यही है। तो बजाय इसके अब रिस्ट्रिक्ट करना तो किसी भी लिहाज से अच्छा नहीं है। अगर आप अपनी इंटेस्टाइन को रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं किसी एक स्पेसिफिक डाइट की तरफ, क्योंकि प्रोटीन, हर न्यूट्रिएंट जो है ना इंपॉर्टेंट है, हर न्यूट्रिएंट हमारी आंत के लिए इंपॉर्टेंट है, हर न्यूट्रिएंट इसलिए इंपॉर्टेंट है कि वो डिफरेंट जगह पे जाके एब्जॉर्ब हो रहा होता है, उससे डिफरेंट हमें न्यूट्रिशन मतलब मिनरल्स या विटामिन्स मिल रहे होते हैं। अगर आप रिस्ट्रिक्ट करते हैं तो काफ़ी चीज़ों को अपने ऊपर खुद ही वो कर लेते हैं। आपने देखा होगा स्पेशली अगर हम कोई कीटो डाइट का कॉन्सेप्ट आया था, आप देखिए ना लोग तो कीटो डाइट के पीछे ही पड़ गए थे बिल्कुल, and that is not healthy। और इवन के जी ऊपर से बिल्कुल, फिर आपके बाल भी झड़ रहे हैं, स्किन भी खराब है, और जिस तरह आईबीएस बहुत लोगों के इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, उसमें ये स्पेसिफिकली डाइट्स होती हैं उसको बहुत वर्सन कर देती हैं, बहुत एग्रीवेट करती हैं, ठीक है। उसका इशू ये होता है। वैसे डॉक्टर साहब आपने एक बड़ी मजेदार बात की, ओजेम्पिक की बात की, उस पे आपका वैसे होना चाहिए, क्योंकि आजकल तो बहुत ज्यादा, देखिए ना हर कोई वेट लॉस के लिए शॉर्टकट ढूंढ रहा है। अगर मशहूर होना है तो शॉर्टकट है जी वीडियो बना लो, अगर वैसे वेट लॉस करना है तो शॉर्टकट है कि ओजेम्पिक लगा लो। तो आप ये थोड़ा सा इनको बताइए कि ये जो शॉर्टकट्स लाइफ में होते हैं ये देरपा नहीं होते, इनके नुकसान भी हो सकते हैं, और जैसे आपने कहा कि कीटो डाइट बैलेंस डाइट नहीं है और बहुत नुकसान है, तो इस तरह की रैपिड वेट लॉस करना कितना ज्यादा नुकसानदेह? एक तो बॉडी के लिए इसलिए मुझे नुकसानदेह है कि एक तो अपनी बॉडी को बिल्कुल जो है ना वो एकदम से जो एक नेचुरल प्रोसेस होता है ना, एक हम जब बताते भी हैं वेट लॉस का, ये इतना बताते हैं कि आपकी बॉडी के बीएमआई के मुताबिक बताते हैं कितना आपने कितना % आपका गोल क्या होना चाहिए। न्यूट्रिशन जब भी आपको बताता है कि आपका गोल क्या, आपने क्या गोल सेट करना है और क्या हेल्दी गोल सेट करना है। बिल्कुल, क्या आप उसको ग्रेजुअली वेट लॉस करें, इसमें ये कि पोर्शन कंट्रोल के बाकी चीजें करें। ओजेम्पिक की जहाँ तक बात है, बीएमआई का मैंने इसलिए मेंशन किया कि बीएमआई इज वेरी मच इंपॉर्टेंट। बिल्कुल, अब देखिए ओबेसिटी 2-3 तरह की होती है। एक तो ये है ना कि आप बिल्कुल एफर्ट ही नहीं कर रहे, कि आप ना खाना पीना कंट्रोल नहीं कर रहे, आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे, आपकी बिहेवियर मोडिफिकेशन नहीं है। ओबेसिटी या वेट मैनेजमेंट आपकी बिहेवियर मोटिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अल्टीमेटली अगर आप जो भी मोडेलिटी यूज कर रहे हैं, जब तक आप अपने वो बिहेवियर चेंज नहीं करेंगे, वो चीज़ आपको दोबारा जाके उसमें इफेक्ट करेगी। एग्जैक्टली, तो बिहेवियर चेंज करना बड़ा जरूरी है। और ये जो दवाइयां ये एक्चुअली डिप्रेशन भी कर देती हैं। जैसे आपने कहा एंडोर्फिन्स, खुश होने के जो हार्मोन्स हैं वो रिलीज ही नहीं होते क्योंकि आपने एक्सरसाइज नहीं की। अच्छा, आप बाइक चलाते हैं, अब थोड़ा सा आप हमें बताएंगे कि आजकल आपके पास कौन सी बाइक है और अभी बाइक पे आप हमें सैर कराने कहाँ लेकर जाएंगे ईद वाले दिन? आई हैव अ हार्ले। अच्छा, बट आजकल मौसम बहुत ख़राब है उसके लिए। मैं एक्चुअली इस मौसम में तो बाइकिंग इज तो कोई नॉर्दर्न एरियाज वगैरह बच्चों को लेकर जाने का कोई इरादा नहीं? ऑन द बाइक काइंड ऑफ ट्रिकी, बट यस अलोन
जाना बहुत it's very adventurous. नहीं अलोन हम Biking, जाने की आपको बिल्कुल इजाजत नहीं दे रहे हैं, बच्चों की छुट्टियां हैं, आप अलोन कहीं भी नहीं जा रहे। लेकिन बाइकिंग itself it's a lifestyle. It's a beautiful lifestyle. And the freedom जो है, जो आपको एक हैवी बाइक पे जो फील होता है या क्रूजर पे जो फील होता है, वो आपको गाड़ी पे कभी फील हो ही नहीं सकता। Exactly. हवा आ रही होती है फुल। It's beautiful. It's like you're तो अब flying. आप गोश्त बांटने उस पे जाएंगे हार्ले के ऊपर, कितना मजा आएगा। आप क्या गोश्त बांट रहे हैं लेकिन हार्ले पे बट रहे हैं। अगर ये करूँगा तो बाकी हार्ले वाले मारेंगे मुझे। नहीं मुझे करना, But नहीं, मुझे लगता है आपको करना चाहिए ये। नहीं, बाइकिंग इज रियली नाइस। इट्स अगेन एंडोर्फिन्स की जैसा बात बट की। सेफ्टी इज इंपॉर्टेंट। सेफ्टी इज इम्पोर्टेंट। वो तो मैंडेटरी, आपका गियर पूरा होना चाहिए, आपकी अवेयरनेस यानी यू शुड नॉट बी इन एनी काइंड ऑफ emotional or your mental state needs to be very balanced when you're biking. But ये जो आपकी बात जो आप कह रही थी ना about Ozempic and how the best fashion statement or best fashion advice is कि आप जो है you lose weight. But losing weight healthy is what will आपकी जिंदगी बड़ी करेगी, आपकी जिंदगी लंबी करता है। जल्दी पतला होने के लिए अब डरमा में हम देखते हैं लाइपोसक्शन हो रही है, इंजेक्शंस हो रहे हैं, वो पता नहीं चीजें ना उन लोगों के लिए बेहतर है कि दे हु हैव ट्राइड मल्टीपल थिंग्स कहीं वो नहीं कर सके। हाँ, बहुत ज्यादा कोई ओबीस हो तो फिर तो वो उस पे जा सकता है। वो लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है, आपकी डायबिटीज है, हाइपरटेंशन है, कार्डियोवैस्कुलर को तो आप वो डिफरेंट हमें इसके बता रहे हैं कॉस्मेटिक कंसर्न नहीं होना चाहिए उनके लिए जिनको जरूरत है। तो किसी डॉक्टर के उसके एडवाइस के मुताबिक, और जिस तरह बताया बी इजी ऑन योरसेल्फ, जो चीज आपको हेल्दी उससे हो सकता है, जो चीज आप कर सकते हैं इजीली, जो आपके पास दूसरी बिहेवियर चेंजेस है, तो आप क्यों जा रहे हैं उस ऑप्शन का जो भी आपको साइड इफेक्ट। तो आपने इजी वे जो है आउट नहीं लेना, बल्कि आपने बिहेवियरल चेंज करना है। इस पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, मनाते रहिए मजेदार ईद और मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। ईद मसालेदार होने लगी है और अब हम कुछ रेसिपीज पूछने लगे हैं। आपने एक रेसिपी बतानी है, कोई बहुत ही सीक्रेट इंग्रेडिएंट होता है इंसान का, वो कहता है मैं ये चीज़ पकाता हूँ तो उसमें ये खास चीज़ करता हूँ, तो वो क्या है? अच्छा, रेसिपीज के लिहाज से तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं हूँ, तो आई एम नॉट द पर्सन टू टॉक अबाउट दैट। अच्छा, आप ये बता दें कि चले गोश्त के साथ हमें क्या खाना चाहिए, ड्रिंक्स में क्या पीना चाहिए, ये बड़ा जरूरी है। प्रोबायोटिक्स में आपको देखिए आजकल लस्सी वगैरह बहुत ठंडा करती है, तो ये बताइए कि क्या ठंडी तासीर वाला हम क्या पिए? एग्जैक्टली, दैट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन। एक साहब ने बताया था ना कि हमें क्या नहीं करना चाहिए, नीचे जो आपने स्टार्ट किया था। एक तो ड्रिंक्स बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए, मतलब फिज़ी ड्रिंक्स नहीं लेनी चाहिए। हमारा कॉन्सेप्ट होता है ना कि हमें मजा भी आ रहा होता है, हाँ, अच्छा एंजॉय करते हैं ना कि बारबेक्यू के अभी एड्स भी वही चलेंगे, बारबेक्यू के साथ ठा बोतल खुलेगी, मजा आता है। वो टाइमिंग आपको होता है, लेकिन वो चीज़ आपकी वर्सन हो जाती है क्योंकि एसिडिक होती है मोस्टली ड्रिंक्स, वो आपको वर्सन करती हैं। हाँ, कलर होता है, वर्सन करती हैं। तो इससे बेहतर है कि आप लेमन वाटर ले लें, ठीक है, शिकंजी, सिंपल बॉयल वाटर भी आप यूज कर सकते हैं, कहवास ले लें, इस तरह की चीजें। ग्रीन टी बहुत इंपॉर्टेंट बहुत अच्छी होती है ना, और बाद में कहते हैं कि बाद में लेमन वाला कावा पी लो तो वो बहुत अच्छा होता है। बल्कि ये पेशावर वाली साइड पे तो लोग इसलिए मेरा ख्याल है कावा बहुत बनाते हैं कि वो शिनवारी बहुत ज्यादा खा रहे होते हैं। कार्बोनेटेड ड्रिंक्स जो है वो तो आपके पूरी गट की फ्लोरा चेंज कर देते हैं, फ्रॉम द माउथ टू द गट, आपका पूरा सिस्टम तहस नहस हो जाता है अगर आप जो है कार्बोनेटेड ड्रिंक्स लें। बल्कि वो मेरा ख्याल है एक एक्सपेरिमेंट भी है जिसमें वो दांत को रखते हैं ग्लास ऑफ कोला में और वो गल जाता है, तो आप सोचिए हम अपने अंदर डालते हैं। डाइट जो हम पी रहे हैं, डाइट कोक्स आ रही हैं, एस्पार्टेन के बारे में लोगों को अंदाजा ही नहीं है कि वो शुगर से भी ज्यादा डेंजरस है। एग्जैक्टली, और ये नहीं बोल सकती मेरे बच्चे मुझे मार देंगे क्योंकि मैं दिन रात उसके ऊपर जीती हूँ। देखिए एस्पार्टेन की एडिक्शन भी ज्यादा है। एस्पार्टेन इज अ केमिकल, उसको बॉडी रिकॉग्नाइज भी नहीं करती, और डाइट कोक से यू विल गेन मोर वेट as compared to normal coke। तो बेसिकली आपने ये जो आर्टिफिशियल स्वीटनर्स वाले हैं, डाइट कोक वगैरह छोड़ देनी है, आर्टिफिशियल स्वीटनर्स के उसके बहकावे में आना छोड़ देना है। और लस्सी बहुत अच्छी है ना, प्रोबायोटिक का क्या रोल है? हाँ जी, प्रोबायोटिक का ये रोल है कि आपने लस्सी बताया, दही बताया, चटनी बना ले साथ मजे की, these are natural probiotics। प्रोबायोटिक्स तो इन फॉर्म दे आर गुड,
لیکن وہ بھی تب آپ کا ہیلپ کرے گا جب آپ اعتدال میں چیز کو یوز کر رہے ہیں کیونکہ بیلنسڈ اگر آپ نہیں لے رہے کوئی چیز بہت اوور ایٹنگ کر رہے تو وہ بایوٹکس ناٹ گونا ورک فار یو. لیکن یہ جو پرو بایوٹکس میں ایک آج کل مارکیٹ میں کافی زیادہ اینٹروجرمینا کے نام سے جی دس از دیٹ از گڈ ویری ویل کیونکہ پرو بایوٹکس لیے امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ ایک تو کانسیپٹ ہمارے یہاں یہ بھی ہے نا کہ جیسے ہمیں تھوڑی سی وامٹنگ ہوئی ڈائریا ہوا ہم نے فوراً سے اینٹی بایوٹک لے لی ہوتی ہے. بالکل اس کی جگہ پہ ہر وامٹنگ یا ڈائریا میں آپ کو اینٹی بایوٹک کی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ ڈائریا یا پیٹ کی انفیکشن یا گیسٹرونٹائٹس جس کو بولتے ہیں وہ بھی ڈفرینٹ ٹائپس کے ہوتے ہیں, وائرل ہوتے ہیں, بیکٹیریا ہوتے ہیں. وائرل میں آپ کو اینٹی بایوٹکس ہیلپ نہیں کرتے, وہاں پہ پرو بایوٹکس کین ہیلپ یو. اچھا سو واٹس دی ڈفرنس بٹوین بیکٹیریل اینڈ وائرل؟ دیکھیے ایک تو پریزنٹیشن ہوتی ہے آپ کی کہ آپ کا پریزنٹ کیسے کر رہا ہے, کیونکہ ہمارے ہاں نا یہ کانسیپٹ نہیں ہے, ہمیں لگتا ہے کہ گٹ از آلویز بیکٹیریل. بالکل. اچھا ایک تو ہمارے یہاں یہ بھی ہوتا ہے نا کہ جیسے ہی پیٹ خراب ہوا وہ ہر چیز روک دیتے ہیں, وہ بیچارہ جو ہے وہ ڈی ہائیڈریشن میں چلا جاتا ہے. ابھی بہت زیادہ لوگوں کو ڈائریا ہوگا, اسپیشلی اسٹوریج پہ بھی تو بہت ہوتا ہے نا, گوشت صحیح طرح سے اسٹور نہیں کرتے, فریج میں نہیں رکھتے, پکا کے بھی خراب ہو جاتا ہے, پھر وہ کھاتے 3-4 دن تک کھاتے رہتے ہیں, پیٹ خراب ہو جاتا ہے, تو وہ فوراً جو ہے نا وہ چیزیں روک دیتے ہیں. تو تھوڑا سا ڈی ہائیڈریشن کو بھی کس طرح میٹ کرنا وہ بھی بتائیے, اور پھر یہ بتائیے کہ کوئی بھی چیز لینے سے پہلے ہمیشہ اپنا فلوئڈ لیول کیسے صحیح کر لیں. اچھا دیکھیں پہلے تو آپ دیکھیں نا کہ ڈیلی ریکوائرمنٹ آپ کی کیا بن رہی ہے, کہ کچھ لوگوں کو جیسا کام میلس کا آج کل تو ویسے بھی آنا جانا کافی باہر ہوتا ہے, جانوروں کے ساتھ ساری چیز سب کچھ ہوتا ہے, تو ایک تو ویسے بھی ہمیں ڈی ہائیڈریشن ویسے بھی ہو جاتی ہے, آج کل کافی لوگوں کو ہو بھی رہی ہے بیکاز آف ویدر کنڈیشنز. ایک تو ریکوائرمنٹ ہے, ایک تو باڈی کی آپ کی ڈیلی ریکوائرمنٹ ہے, تو اس کے اکارڈنگلی آپ ایڈجسٹ کریں کہ آج کل کیونکہ نارملی ہم کہتے ہیں نا کہ 8 to 9 لیٹر گلاسز آف واٹر یو ہیو ٹو ٹیک ڈیلی, تو آج کل ریکوائرمنٹ تھوڑی زیادہ ہو جاتی ہے, 10 یا 11 تک آپ جانا, آپ کو گلاسز آف واٹر آپ کو لینے چاہیے. لیکن جب بھی آپ کوئی فیٹی فوڈ کھا رہے ہیں, کوئی آئلی فوڈ کھا رہے ہیں, تو کیونکہ فائبر ایک تو آپ نے زیادہ لینا ہے, اور پانی آپ نے اس سے زیادہ استعمال کریں تاکہ اس کو ہضم کرنے میں ہیلپ کرے گا. اگر آپ پانی نہیں لے رہے ہو, ساتھ فزی ڈرنکس ہی لے رہے ہیں, اور اپنا فائبر بھی نہیں لے رہے, سیلڈس نہیں لے رہے, باقی چیزیں نہیں لے رہے, تو آپ کی ایک تو کانسٹیپیشن کے مسائل بھی کافی زیادہ بڑھتے ہیں. بالکل ہاں, اور ان دنوں میں تو کانسٹیپیشن کافی ہو جاتی ہے کیونکہ لوگ صرف گوشت کھاتے رہتے ہیں, فائبر کھاتے نہیں, تو اس کے بعد ان کو قبض وغیرہ ہو جاتا ہے. تو پانی اس لیے بھی آپ کو ہیلپ کرتا ہے کہ پانی ایک تو آپ کی اس کی گٹ کی مینٹیننس کے لیے بھی ہوتا ہے, آنتوں کی حرکت کو بہتر رکھتا ہے. تو بیسکلی آپ گوشت بانٹتے ہیں, اس دفعہ جائیں تو ساتھ پانی کی بوتلیں بھی رکھ لیں. جب آپ ٹھنڈے پانی کی بوتل آئس باکس میں سے گوشت کے ساتھ نکال کے دیں گے نا, تو اگلا بیچارہ جو لے رہا ہوگا وہ بھی بڑا خوش خوش جو ہے نا وہ پیتا ہوتا ہے پانی. ایک اور کچھ یہ مارکیٹ میں بڑی ابیوز ہو رہی ہے دوائی, جو کہ اولڈی اسٹیٹ اور سم تھنگ, پتہ نہیں اس طرح کا کوئی نام ہے, وہ کہتے ہیں اورل اسٹیٹ کے نام سے ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ وہ دوا بھی ایسی ہوتی ہے کہ آپ اس کو اس سے کھانے سے پہلے کھا لیں تو آپ کو بھوک نہیں لگتی, آئل ایبزارب نہیں ہوتا. ویٹ لاس کے لیے بیسیکلی میڈیسن ہے یہ, جو ابھی آپ نے زیڈ کے نا اوزیمپک ابھی آئی, دٹس ا ناول تھراپی, ریسنٹ تھراپی, پہلے مولی اسٹیٹ وغیرہ دے رہے تھے. لیکن جس طرح اوزیمپک ہے اسی طرح آئی تھنک کہ 2000 ایف ڈی اے اپرووڈ 2014 کی بھی کوئی سکسینڈا اور اس طرح کی کافی ڈرگز آئی تھیں, لیکن ان کے نا دیکھیے ہر چیز کے سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں. بالکل بیسکلی آپ ڈرگز کے بجائے لائف سٹائل ماڈیفیکیشن میڈیسن کو جب بھی ہم دیتے ہیں تو ہم اس کی رسک بینیفٹ ریشو نکالتے ہیں, اور جو کہ ایک عام آدمی کو نہیں پتا ہوتا, اور ڈاکٹرز کو بھی موسٹلی ڈاکٹرز نے اس کو بات کرتے ہیں. ایک اور چیز آپ لوگوں نے بتانی ہے کہ آج کل لوگ جو ہے وہ ڈاکٹر سے زیادہ سوشل میڈیا کے اوپر انفلوئنسر پہ یقین رکھتے ہیں, اور انفلوئنسر تو پیسے لے کے اسپانسرڈ پوسٹ بھی ہوتا ہے, وہ بول رہے ہوتے ہیں جس بھی ڈرگ نے جس بھی چیز نے ان کو پیسے دے دیے وہ بولنا شروع ہو جاتے ہیں, اور لوگ پھر اس کو دڑا دڑ سیلف میڈیکیشن کرنا شروع ہو جاتے ہیں. تو آج عید کے دن بھی بہت سارے لوگ ایسے پروگرامز دیکھیں گے اور ایسی ویڈیوز دیکھ رہے ہوں گے جس میں کوئی بھی اپنا ایجنڈا جو ہے وہ بیچ رہا ہوگا. تو اس میں آپ بتائیے کہ جیسے اب بہت سارے لوگوں کو گم ڈیزیز ہو جاتی ہے, مطلب گم سوج جاتے ہیں, بیف کھاتے ہی بہت لوگوں کے گم سے, اور پھر وہ طرح طرح کے ماؤتھ واشز, بڑے فینسی قسم کی گولڈ ٹوتھ برشز, ٹوتھ پیسٹ, یہ سب کر رہے ہوتے ہیں. تو ڈز اٹ ریئلی میٹر, یا ہماری اپنی ٹریڈیشنل جو ٹوتھ پیسٹ ہے یا مسواک ہے یا جو بھی ہے, از اٹ اوکے؟ دی تھنگ از کہ آپ کو پروفیشنل ایڈوائز لینا بہت ضروری ہے. یہ جتنے سارے سوشل میڈیا کے اوپر جو انفلوئنسرز بنے ہوئے ہیں, ان کو نہیں اندازہ کہ ڈیمیج کتنا کر رہے ہیں اور کتنی زیادہ مس انفارمیشن پھیلا رہے ہیں. ابھی آج کل ایک بلکہ دانتوں سے ہی بات, یہ وہ کوئی ایک ٹیوب آئی ہوئی ہے جو کہ بلیک کلرڈ سولوشن ہے, آپ دانتوں پہ لگائیں, ہاں چارکول سمتھنگ. دے ڈونٹ ریئلائز کہ جتنے جو کیمیکل پروڈکٹس ہیں جو کہ آپ دانتوں پہ لگائیں, یہ دانت کی سرفیس کو ڈی منرلائز کر کے ڈی ہائیڈریٹ کر دیتے ہیں, آپ کی ٹیتھ کی اسٹرینتھ کو خراب کر دیتے ہیں. ایگزیکٹلی اسٹرینتھ ڈی منرلائز, اسٹرکچرل لاس ہے, اسٹرکچرل لاس کرتے ہیں, اور دانت سینسٹیو ہوں گے. ہمارے ہاں ڈاکٹر کے پاس جانا جو ہے نا وہ ایک
اس طرح سمجھا جاتا ہے کہ آپ جو ہے بس اب جو ہے نا ٹرمینلی ill ہو گئے ہاں، اور جب آپ تک کو کوئی ایڈوائس چیز کی ضرورت ہی کمپلیکیٹ نہیں نہیں ہے. ہو گئی تب تک ڈاکٹر کے پاس نہیں جانا. بالکل. خراب ہو گئے بالکل کوئی حل نہیں بچ گیا تو پھر ڈاکٹر کے پاس اگر جانا. آپ منہ کی صفائی رکھیں آپ کو گٹ کے پرابلمز نہیں ہوں گے. اگر آپ اپنے یہ آپ کی پرسنل ہائیجین میں آتا ہے. یہ ہمارے ہاں پرسنل ہائیجین پاکستان میں پرسنل ہائیجین سمجھانا مشکل کہ ہے. شیف جو ہے وہ منہ نہیں دھوتا اور ہم حالانکہ وضو کرنے میں ہمارا فرض ہے کہ ہم دانت صاف کریں, تو ہم کیوں دانتوں کی صفائی سے اتنا دور ہے اور ہمیں یہ جو بو آ رہی ہوتی ہے, اور اسپیشلی عید کی نماز پہ ہم جب جاتے ہیں, دیکھیں لوگوں کو عید کی نماز میں نہا دھو کے صاف ستھرا ہو کے آنا ہوتا ہے, تو وہ دانت صاف کر کے کیا نہیں آ رہے ہوتے؟ نہیں دیکھیں یہ جو اگر میں یہ ہمیشہ میں ساروں کو کہتا ہوں کہ جس طرح پہلے لوگ گھوڑوں پہ تھے, اس کے بعد اب گاڑیوں میں ہیں. پہلے لوگ مسواک استعمال کرتے تھے, اب ٹوتھ برش استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ایولیوشن ہے یہ. بالکل ہمیں یہ ریئلائز کرنا چاہیے کہ پرانی جو باتیں ہیں وہ ہم نہیں, اب ہم گیس استعمال کرتے ہیں, کوئلہ نہیں استعمال کر رہے. اسی طرح مسواک اچھی چیز تھی, ٹھیک ہے, کیونکہ تب برش نہیں تھا, انڈسٹری نہیں تھی, ٹوتھ پیسٹ نہیں تھی, اس کے اندر سے اپنا ایک ٹیسٹ تھا, تو اٹ واز گڈ. اب ہمارے پاس ساری چیزیں ہیں, تو ہمیں لکڑیاں رگڑ رگڑ کے آگ لگانے کے بجائے ماچس کی تیلی استعمال کر لینی چاہیے, لائٹر بھی. تو ایگزیکٹلی, تو ہمیں وی نیڈ ٹو, ہم اپنی دقیانوسی باتیں اگر چھوڑ دیں ایز اے نیشن, اور ہم یہ ایکسیپٹ کر لیں کہ ہم 21ویں آپ صدی میں مسواک یوز ضرور کریں, کر سکتے ہیں مسواک, یہ بہت اچھی بات ہے اور سنت بھی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ڈفرینٹ چیزیں ہیں ان کو بھی یوز کریں. آپ نے اچھی طرح سے برش کر لیا, صبح فلاس کر لیا, اور مسواک کو بھی یوز کر لیا ایز اے ایڈجوینٹ ٹو ایوریتھنگ. جیسے کہ آپ نے کہا کہ سننا ہے, سنت جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے صفائی رکھنی ہے. ایک اور چیز, آپ تو ابھی قربانی کرنے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے, اب جب قربانی کا وہ جو خون ہوگا, وہ جو اس کے ریمینز ہوں گے, وہ آپ کہاں پھینکیں گے, یہ پلیز بتا دیں, کیونکہ جگہ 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 وہ پھینکے ہوئے ہوتے ہیں, پھر وہ سڑ رہے ہوتے ہیں. I have been very fortunate کہ فیض الاسلام انسٹیٹیوٹ ہے ادھر اسلام آباد میں, بلکہ قائد اعظم نے اس کی انوگریشن کی تھی, اور پہلی چیریٹی بھی قائد اعظم نے دی تھی 500 روپے اس کو. تو فیض الاسلام والوں کا سسٹم بہت اچھا ہے. میں تو اگر ہم اسلام آباد میں کریں عید تو وہی سارا ڈسکارڈ کرتے ہیں, کھالیں بھی, اور سارا کچھ ان کے پاس جاتا ہے. پلس وہ آرفنیج ہے اور ڈیزرونگ آرفنیج ہے, تو میرا تو وی سینڈ میٹ دیر از ویل. لیکن دیکھیں نا, یہ بات کتنی ضروری ہے نا کہ ہم جو یہ پھینک دیتے ہیں چیزوں کو ادھر گلیوں میں, ادھر ادھر سارا کچھ پھینک دیا کوڑا, اب وہ خون بھی ہے, وہ سارا کچھ سڑ رہا ہوتا ہے, اس کے اوپر مکھیاں مچھر سارا کچھ وہ پنپتا رہتا ہے, کیڑے مکوڑے, پھر وہ انفیکٹ کرتا ہے, اور پھر آپ کو ایک گیسٹرونٹرائٹس کی وہ شروع ہو جاتی ہے, کڑی شروع. تو تھوڑا سا یہ بھی لوگوں کو بتائیے کہ کس طرح سے صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا ہے. کھانے پینے میں تو رکھتے ہیں, چیزوں کو دھوتے ہیں, پکانا صحیح ہے, صحیح ڈیپ پکانا ہے, لیکن یہ جو صفائی ہے یہ ایونچولی آپ ہی کی طرف واپس آئے گی. تو یہ بتائیے. یہ اس لیے ضروری ہے کہ جس طرح انہوں نے مینشن کیا کہ بجائے کہ ہم اس کو, اب دیکھیں لوگ اس لیے بھی زیادہ آرٹیفیشل چیزوں کی طرف جا رہے ہیں نا کہ وہ اگر وہ جو بیسک چیزیں ہی کر لیں تو آرٹیفیشل چیزوں کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. اگر بیسک کی آپ ایک فالو کر لیں کہ آپ ہر کھانے کے بعد دانتوں کو برش کر لیں, ان کی صفائی کا, یا فلاس کر لیں, دن میں ایک دفعہ ہی کر لیں تو وہ بھی کافی. اگر آپ کر لیں تو آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی کہ آپ اس میں ٹی وائٹنر یوز کریں, باقی چیزیں یوز کریں. اچھا, صفائی اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے مجھ سے کوشچن کیا تھا کہ بیکٹیریا اور وائرل میں کیا فرق ہوتا ہے. وائرل اور بیکٹیریا میں یہ فرق ہوتا ہے کہ جو ایپیڈیمکس آتی ہیں سب موسٹلی وائرل ہوتی ہیں, جو کہ فلو لائک سمٹمس کی طرح آتی ہیں. جیسے آپ کو فیور ہوگا, باڈی لیتھارجک بھی ہوگی, کہ باڈی ایکس ہو رہی ہوتی ہیں, آپ کو فیور ہو رہا ہوتا ہے اور آپ کو ڈائریا ہو رہا ہوتا ہے. اس میں کانٹیکٹ ہسٹری بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے, کہ جہاں سے اگر آپ نے کھانا کھایا کہ آپ کے ساتھ کسی اور نے بھی کھانا کھایا, اس کو بھی پرابلم ہوئی ہے, یعنی کہ وہ سورس آپ نے دیکھنا ہوتا ہے. اور اسی لیے صفائی بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. اگر آپ کے ایریا میں کچھ ایسا پرابلم ہے کہ پانی کا سورس ٹھیک نہیں ہے, یا آپ کے وہاں کے کچھ ریسٹورینٹس ایسا پانی ٹھیک یوز نہیں کر رہے, یا آپ کے آگے پیچھے لوگوں میں سے کوئی بھی کسی کی جو ہے وہ پرسنل جو ہے وہ ہائیجین بہتر نہیں ہے, تو وہ سب چیزوں میں جو ہے نا وہ پھیل جاتی ہیں چیزیں. اس لیے صفائی ستھرائی بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. برتنوں کی صفائی, آپ کی اپنی صفائی, اور اسپیشلی جانور کے کنٹینر میں آپ دے رہے ہیں لوگوں کو اس کی صفائی, اور آئس باکس میں رکھ کے لے کر جائیں. کوشش کریں کہ برف کے اندر اپنا جو گوشت آپ بانٹنے جا رہے ہیں ایسے ہی گرمی میں نہ لے کر جائیں نا, وہ خراب بھی ہو جاتا ہے. آپ نے بھی بات کی نا کہ یہ جو ڈسپوز آف کرنے والی, جس طرح انٹسٹائنل پیریٹونیل کیویٹی پوری ڈسپوز آف کرنی پڑتی ہے ہمیں, اوجڑی جسے کہتے ہیں, اوجڑی پھینک دیتے ہیں. تو ہمارے ہاں پتہ ہے مسئلہ کیا ہے, ہمارے ہاں گھر کی حدود تک جو ہے نا صفائی ہے, آپ نے اوجڑی اٹھا کے روڈ پہ رکھ دینی. اب لیکن اس پہ مکھی بیٹھ کے واپس ہمارے گھر ہی آنی ہے نا, پانی گزر کے ہمارے گھر ہی آنا ہے, ہمیں افیکٹ کرے گی. سمجھ ہی نہیں ہے یہ آپ جو ہے وہ صفائی نصف ایمان صرف آپ کی چار دیواری نہیں, پورے محلے کی ہے. بالکل, پورے محلے کی, پورے شہر کی, پورے ملک کی پلس سسٹمز. اب وہ ہمارے ہاں سسٹمز کچھ ایسے ہیں کہ nobody wants to do what their job is. اگر
अगर हर सिस्टम्स कोई अपने प्रॉपर हिस्से चले, का काम कर ले वो भी अगर काफी है। म्यूनिसिपल सिस्टम अपना हमारा ठीक हो Proper और हो, प्रॉपर बिल्कुल। डिस्कार्ड हो तो इस तरह की बीमारियां नहीं होंगी, क्योंकि ये एक्चुअली अभी ये इस तरह के काफी मसले सामने आएंगे। सामने जब हम आएंगे। टूरिज्म और की भी plus बात करें smell। ना, अभी आप Smell, देखें कि लोग जो exactly। हैं वो क्योंकि गर्मियों की छुट्टियां हैं तो लोग बाहर जाते हैं घूमने फिरने, हमारे नॉर्दर्न एरिया जाते हैं, वहाँ पे भी लोग चीजें फेंकना शुरू हो जाते हैं बहुत ज्यादा ना। तो Northern ईद पे even भी के आप लोग जब complain भी जाएंगे कर रहे हैं। प्लीज घूमने फिरने जाएंगे, पार्क में जाएंगे, कहीं भी जाएंगे, प्लीज ये जो पैकेट्स हैं, चीजें हैं, आपके जो कुछ भी खा पी रहे हैं, जिसके अंदर खा रहे हैं उसको फेंके नहीं। ये आपने सबको इन्हीं बताना लोगों है। को बाहर ले जाएं, इतने डिसिप्लिन्ड होंगे, इतने आराम से पूरे लॉज फॉलो करेंगे, कोई लिटर नहीं करेंगे, कुछ फेंकेंगे नहीं। पाकिस्तान आते साथ ही नहीं, लेकिन एयरपोर्ट पे आपको पता है, फेंकेंगे। मैं आपको एक बात बताती हूँ, मैं अमेरिका में थी तो वो एक साहब जा रहे थे और उन्होंने मुझे कहा कि मैं तो बस वेट कर रहा हूँ, जैसे ही मैं पाकिस्तान उतरता हूँ ना, मैं जैसे ही प्लेन से निकलता हूँ ना, मैं आ थू करके ना पान फेंकता हूँ और Oh मुझे my इतनी God। खुशी होती है। एंड मैं उनकी शक्ल देखना शुरू हो गई, मैंने कहा रियली? कहते हैं हाँ, आज़ादी का एहसास होता है मुझे। अब आप खुद सोचिए कि एक बंदा इतना अरसा वहाँ रह कर भी उसको आज़ादी का एहसास पान की पीक थूक के हो रहा है, It's तो a ये क्या mindset mindset है? दिस इज basically, टेकिंग फॉर हाँ। ग्रांटेड। हम अपने मुल्क को ना फॉर ग्रांटेड लेते हैं, इसलिए हालात ये बने हुए हैं वैसे। बिल्कुल। बट ये है कि अगर हम सारे पाकिस्तानी बन जाएं और पता हो कि हमारा अपना घर है, तो हम इसको शायद बेहतर कर तो सकते आपके किस रंग का भी आप शलवार कमीज पहनने लगे हैं? I'll be पहले तो ये wearing बताइए। white, व्हाइट इंशाल्लाह। शलवार, हाँ, व्हाइट अरे आपका फेवरेट कलर है। तो आपकी फेवरेट तो नहीं, बेटियां मजबूर। हैं, आपकी बेटियां तो बड़ा प्यारा प्यारा तैयार होती होंगी, क्या हाँ जी, पहना था माशाल्लाह। उन्होंने आज? They have their very colorful dresses, and their mother have Komal, my wife. She's always very particular कि उनके सारी छोटी छोटी चूड़ियां हो, लवाजमात मेहंदी पूरी हो, हो। सारा तो गर्ल्स और ईद लड़कियों से ही है, यानी ऑनेस्टली देखा जाए, क्योंकि हम दो भाई हैं, मैं और मेरा भाई, ही इज अ डेंटल सर्जन एज वेल। तो हमारे घर जो ईद थी ना, वो इट वाज वेरी Dry ब्लैक, होती वाइट, ब्राउन, ग्रे। With my daughters, I've actually realized, and with Komal coming into the family, I've realized with the girls coming in, there's so many colors. There's और बहुत खूबसूरत चीजें हैं जो कि हमने कभी enjoy नहीं की, like मेहंदी और रंग चूड़ियाँ और नखरे भी और साथ होंगे बहुत। हाँ, नखरे एग्जैक्टली। सो वो उनकी पैम्परिंग जो है वो अलग है, फिर वो हेयर स्टाइल्स अलग हैं, और इतने ज्यादा डिफरेंट के क्लिप्स हैं कि समझ रही आप लोगों की जिंदगी काफी तो आप बताएं, आपकी फैमिली में कौन है? लड़के ज्यादा हैं, बच्चियां हैं, बच्चे हैं? मिक्स्ड है हमारी, बैलेंस नहीं होता इस तरह ही है। कजन्स भी हमारे लड़के भी हैं, लड़कियां भी हैं, लेकिन वही आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि लड़कियों को देख के ना ईद का एहसास होता है, एंजॉय करते हैं। क्योंकि एक तो बड़ी ईद में तो वैसे भी जो ईद उल अज़हा होती है तो लड़के बेचारे तो वैसे भी कहते हैं कि हमें तो बिल्कुल ही सारे कामों में लगाया हुआ है। My son and I, we are both white. जी, ठीक है, my daughter Eileen and Aishim, they're both so colorful that it's like it's beautiful. And प्रॉपर कलर कोऑर्डिनेशन फॉलो भी होती है ना। आप एक हम वो सारे एक तरह की लगेंगे। अच्छा, हाँ। आप में से सेल्फी लेने का किसको शौक है? क्योंकि मैं तो भाई तस्वीरें लेती रहती हूँ हर इवेंट की और I'm not लगाती fond रहती of हूँ। that. आप सिंपलिसिटी अच्छा, और आप I don't know. I don't want to. अच्छा, आप दोनों भाई बहुत अच्छे, तो जैसे कह रहे होते हैं ना, मेरे घर वाले हमेशा कह रहे होते हैं कि तुम्हें लेने की जल्दी हो रही होती है, तस्वीर लेने की जल्दी होती है, पहले उस चीज को एंजॉय करो, उस मोमेंट को एंजॉय करो। exactly. लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरा ख्याल है अपनी अपनी आदत का भी आदत हिस्सा का होता है, बात इंसान होता कहता है है, पहले मैं लेकिन पता है, एक लिहाज से अगर देखा जाए, if you capture the moment and then enjoy the moment, it's मेमोरीज हैं बेसिकली। हाँ, memory remains, right? मेमोरीज हाँ। So एक्चुअली पता है, यू नो व्हाट आई डू इज कि जब भी कोई इंसान बहुत ज्यादा सैड फील कर रहा होता है ना, डिप्रेस फील कर रहा होता है, कुछ भी नहीं है, Exactly. मैं खोल के ना अपने फोन में वो मेमोरीज देखती हूँ, फिर मुझे बड़ी खुशी होती है, फिर यू हैव लॉट ऑफ रीजंस टू बी ग्रेटफुल फॉर, तो आपका दिल करता है कि हाँ, कितना अच्छा अल्लाह ताला ने हमें वक्त दिया था। ये टेक्नोलॉजी को अगर पॉजिटिवली इस्तेमाल किया जाए तो मेरे ख्याल से तो इट्स अ गुड थिंग। इट्स अ गुड थिंग। इट्स अ गुड थिंग। यानी कि हम भी अगर 80 साल पे पहुंच के देख सकेंगे कि हम इस वक्त कैसे थे। अब मुझे बता दें, कोई अभी खा रहा था कलेजी और फौरन उसका जो है वो फूल गया है और उसके उस तरफ से बू भी आना शुरू हो गई, तो वो क्या करे? जल्दी से बता दें। नीम गर्म पानी में नमक डाल के ढेर सारे गरारे करे, ढेर सारे गरारे करे और फ्लॉस ले और फ्लॉस से उसको फ्लॉसिंग साफ करे, भी कर ले। साफ करे। अच्छा, और ये किसी को अगर इन्फ्लेमेशन हो रही है, बहुत दांत में दर्द शुरू हो गया, तो वो क्या करे? क्योंकि आप तो अब है नहीं, घर आप पे तो छुट्टी पे, अगर- आप तो यहाँ बैठे हुए हैं। हाँ, अगर घर पे हैं और दांतों में दर्द स्टार्ट हो गया, लौंग का तेल जो है इट इज वेरी इफेक्टिव। ठीक है। इट नेचुरल एंटीसेप्टिक, इट इज तो अ टॉपिकल एनेस्थेटिक। ठीक है, और वो नम आप- सुन भी कर हाँ, देगा। सुन कर देगा, थोड़ा इमीडिएट रिलीफ मिल जाएगा। और फिर आपके And- खुलने का इंतजार करें। तो बेसिकली आप थोड़ा थोड़ा खाएं, अच्छी तरह से सफाई करें, नीम गर्म पानी से गरारे करें, लौंग का तेल लगा लें। ठीक है। अगर अगर तो दर्द वगैरह। और आप बताएं, आप किसी के पेट में सख्त दर्द शुरू हो गया, ये सारी उन्होंने गोश्त खा लिया और अब वो पेट पकड़ के बैठे हुए रोज चीख रहे हैं, तो वो क्या करें? अच्छा, एक तो देखिए, अगर तुमको साथ डायरिया, वॉमिटिंग और डिहाइड्रेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है ना। अब तो तो वो हाइड्रेशन स्टेटस ORS है, आपको पी बहुत लें। ज़्यादा वॉमिटिंग हो रही है तो ORS पी लें।
پانی بھی اگر سمپل اس کا انٹیک بہتر کر لیں اور کھانا پینا روک دیں. سب سے پہلے امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ اور گوشت نہ کھائیں. گوشت نہ کھائیں. اور کچھ اوور دا کاؤنٹر میڈیکیشن اویلیبل ہوتی ہے, اس میں آپ پی پی آئی آتی ہیں, یا جس طرح آپ مطلب اومیپرازول آپ کھا سکتے ہیں, میٹرونیڈازول کھا سکتے ہیں, پرو بایوٹکس بھی ہاں جو بھی لے سکتے ہیں. میٹرونیڈازول نہ لیں تو بہتر, انٹیروجیمنا کے نام سے پرو بایوٹکس کافی اچھے ساشیز بھی اویلیبل ہیں, ٹیبلٹس بھی اویلیبل ہیں. سمیکٹا سیشے ہوتا ہے جو کہتے ہیں کہ بھئی اس کو کھول کے پی لو, یہ صحیح ہوتا ہے؟ جی یہ بھی بہتر ہوتا ہے. یہ بھی اچھا ہوتا ہے. نو نو اٹس ناٹ, وہ بیسیکلی اس کو وہ کرتا ہے, ڈائریا کو روکتا ہے نا, وہ اینٹی اسپازموٹک بھی ہے, دیٹس ا پرو بایوٹک ایز ویل. تو آپ سمیکٹا سیشے بھی یوز کر سکتے ہیں, انٹروجرمنا بھی یوز کر سکتے ہیں. او آر ایس ضرور آپ نے زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ پی لینا ہے. تو یہ آپ کو پتہ لگ گیا کہ بھئی دانتوں کا درد ہو یا پیٹ کا درد ہو کیا کرنا ہے. لیکن کی یہی ہے کہ بھئی اپنا پیٹ سمجھ کے تھوڑا تھوڑا کھانا ہے, تھوڑا سا اسٹور بھی کر لینا ہے. بات کریے یا بہتر تو یہ ہے کہ بانٹ ہی دیا جائے, جتنا زیادہ ہم بانٹیں گے, جتنا زیادہ لوگ مل کر کھائیں گے اتنا اچھا رہے گا. اور ان حالات میں تو میرے خیال سے بانٹنا زیادہ بہتر ہے, کیونکہ پاکستان میں کافی لوگ ایسے ہیں جو کہ بہت ہی لو پاورٹی لائن ہے. تو آئی تھنک کہ رشتہ داروں کو دینے سے بہتر سارا غریبوں کو دے دینا ہے. جتنا زیادہ آپ بانٹ دیتے ہیں, جتنے زیادہ لوگوں میں آج کھانا پک جائے, جتنے زیادہ گھروں میں آپ کی وجہ سے, اتنا ہی زیادہ ڈیفینیٹلی اچھا ہوگا. اسٹور کرنے کی ہم کیونکہ ہم میں سے کافی زیادہ ایسے جتنے بھی اب شو دیکھ بھی رہے ہوں گے جو کہ جو کہ وسائل رکھتے ہیں, گوشت وہ کھا رہے ہیں, لیکن آپ اگر لوور اکنامک سچویشن والے لوگوں کو دیکھیں تو حالات کافی خراب ہیں. تو اگر بانٹ دیا جائے, رشتہ داروں کو کہا جائے کہ اس دفعہ جو ہے بانٹ دیا ہے تو زیادہ بہتر ہے, اپنے لیے بھی کم رکھیں, اور اس definitely the gut would be better. بالکل, gut would be better, the heart would be better, and our hereafter and this life would be better as well. اچھا, اب جاتے جاتے کیونکہ ہمارے پروگرام ختم ہونے لگا ہے, عید کا پہلا دن ہے, سب بزی ہیں, انہوں نے جا کے قربانی کرنی ہے, آپ نے جا کے لوگوں سے بھی ملنا ہے مزید. تو آپ بتائیے جاتے جاتے ایک اچھا سا میسج دیجیے ٹو آل آر آڈینس آؤٹ دیئر. سمپل بات کہ ایک تو آپ نے احتیاط سے کھانا ہے, اعتدال میں کھانا ہے, اچھی طرح چبا کے کھانا ہے, اور تھوڑی مقدار میں کھانا ہے, اور چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے اس کے کھانا ہے تاکہ آپ کو پھنسے بھی نہ اور لینے میں آسانی ہو. ساتھ آپ نے فائبر انٹیک اور فلوئڈ انٹیک بہتر رکھنا ہے. فائبر میں کیا کھائیں, مطلب چکی کے آٹے کی آپ لے روٹی سکتے ہیں. ہاں جی, چکے کے آٹے روٹی سے آپ سیلیڈ نان اور کلچے نہیں کھانے, نان نہ لیں, نان نہ لیں, کلچے نہ لیں, کیونکہ آپ ہر چیز نا, کیونکہ ایک اگر آپ گوشت کھا رہے ہیں تو باقی چیز تھوڑی کم کر دیں. ٹھیک ہے. گوشت کے ساتھ بھی یہ نہ ہو کہ آپ میٹھا بھی بہت زیادہ کھا رہے ہوں, آپ نان بھی کھا رہے ہوں, فرائڈ چیزیں اور بھی یوز کر رہے ہو, تو اس کو آپ تھوڑا کم کر دیں. اور کوشش کریں کہ دن میں ایک یا دو دفعہ, بالکل ایک آم کھا لے کر آپ کو. زبردست. آپ عید مبارک کہتے ہیں سب. عید مبارک. اب آپ کہیں آپ کوئی اچھا سا میسج دیں کہ آپ کیا دیں گے سب لوگوں کو میسج ایز اے ہول regarding enjoy Eid and be proud of being a Pakistani. That's the most important thing. دیکھیں کتنا زبردست میسج آپ نے دیا ہے ڈاکٹر مناف نے کہ پاکستانی ہونے کا آپ نے فخر کرنا ہے. مایوسی بالکل کفر ہے. بالکل اس عید پہ آپ نے مایوس نہیں ہونا, آپ نے کوئی بری بات, کوئی مایوسی والی بات شیئر نہیں کرنی, نہ خود بولنی ہے, نہ کسی کی کئی بھی بات کو شیئر کرنا ہے. اور اس کے اندر بہت زیادہ پرائڈ فیل کرنی ہے کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کتنا خوبصورت ملک دیا ہوا ہے, جو کچھ بھی دیا ہوا ہے, ہماری ریسورسز, وی ہیو ٹو میک دا بیسٹ آف اٹ. اور ہم اس میں دعا بھی کرتے ہیں, ہمارے جو فلسطینین جو بہن بھائی ہیں ان کے لیے بھی ہمیں بہت زیادہ تکلیف بھی ہے, ہم یاد بھی کرتے ہیں, ہم بہت زیادہ خدا سے بھی دعا کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ سے بھی کہتے ہیں کہ ہمیں بھی اتنا زیادہ اسٹرانگ کر دے کہ ہم ان کی بھی جو ہے انشاءاللہ جو ہے ضرور کام آ سکیں. تو آپ سب بنائیے ایک بہت ہی زبردست مزیدار قسم کی عید, اور ہمارا اور آپ کا ساتھ جاری رہے گا انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ دیکھنے کا, آپ سب کو بہت بہت عید مبارک ہو.